अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदनान है। मैं फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ऑफ पाकिस्तान के एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल पेशावर का इंस्पेक्टर आपसे मुखातिब हूँ। आज मैं आपसे एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग और ह्यूमन स्मगलिंग के हवाले से बात करूँगा। ह्यूमन स्मगलिंग यानी किसी इंसान का दूसरे मुल्क में गैर कानूनी तौर से दाखिल होना है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग किसी इंसान का दूसरे मुल्क जाना जहाँ पे एजेंट लोग सिंडिकेट ग्रुप्स की शक्ल में या इंडिविजुअली उसको लेके जाते हैं और वहाँ पे उसकी एक्सप्लॉयटेशन होती है, यानी इस्तेहसाल होता है। दैट इज ह्यूमन ट्रैफिकिंग। FIA की ये जिम्मेदारी है कि वो इंसदाद इंसानी स्मगलिंग करे। इस हवाले से FIA का एक बाकायदा डायरेक्टरेट है जो कि FIA हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में है और इसके ज़ेली पुलिस स्टेशंस हैं जो कि तकरीबन पूरे पाकिस्तान में मौजूद हैं और नोटिफाइड पुलिस स्टेशन है। इनके ज़रिए FIA मुसलसल सरगर्म अमल है कि इंसदाद इंसानी स्मगलिंग करें, एजेंट माफिया के खिलाफ कार्रवाइयाँ करें और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह FIA की बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज हैं। इसमें हमारे साथ मुख्तलिफ कवानीन हैं जिनमें कि पासपोर्ट एक्ट शामिल है, जिसमें इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस है, जिसमें ट्रैफिकिंग पर्सन का एक्ट है, जिसमें प्रिवेंशन ऑफ स्मगलिंग ऑफ माइग्रेंट्स एक्ट शामिल है और PPC की भी मुख्तलिफ दफात इसमें शामिल हैं जिनके ज़रिए कानूनी कार्रवाई की जाती है। FIA अरसा दराज से इस अमल में सरगर्म है, लेकिन जब जून 2023 में एंड्रियाना बोर्ड इंसिडेंट हुआ जिसमें कि 300 पाकिस्तानी शहरी समंदर में डूबकर जाँ बहक हुए, उसके बाद से एक ख़ास कार्रवाइयों का आगाज़ किया गया और नेशनल एक्शन प्लान का ऐलान किया गया इंसानी स्मगलिंग को कर्ब करने के लिए। उसमें मुख्तलिफ उमूर थे जैसे कि इंटरनेशनल इदारों के साथ लाइजन रखना, जैसे कि ख़वातीन का इसमें शमूलियत करना, जिसमें कि मुख्तलिफ क़वानीन का असरन व जायज़ा लेना और पॉलिसीज़ फ्रेमवर्क को देखना, डेटा कलेक्शन वगैरह वगैरह। FIA की वेबसाइट है FIA www.fia.gov.pk और डेडिकेटेड हेल्पलाइन है फॉर एंटी ह्यूमन स्मगलिंग, वो है 1991। हम आपसे ताउन के तलबकार हैं। आपको जब कभी ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हवाले से कोई शिकायत हो, आप हमें हमारे वेबसाइट के ज़रिए, हमारे पोस्टल एड्रेसेस के ज़रिए अप्रोच कर सकते हैं। हमारी 24/7 हेल्पलाइन, डेडिकेटेड हेल्पलाइन के ज़रिए हमें आप अप्रोच कर सकते हैं और आपके साथ एजेंट माफिया और इन सिंडिकेट्स के हवाले से किसी किस्म की इंफॉर्मेशन हो, मटीरियल अवेलेबल हो, तो वी डू रिक्वेस्ट कि आप वो हमसे शेयर करें ताकि हमारी कार्रवाइयाँ मज़ीद मजबूत हों। पाकिस्तान के हवाले से बात करेंगे तो पाकिस्तान ह्यूमन ट्रैफिकिंग का ये एक ओरिजिनेटिंग कंट्री भी है, ये ट्रांजिट कंट्री भी है और ये डेस्टिनेशन कंट्री भी है। मतलब बहुत सारे लोग पाकिस्तान से होते हुए यूरोप और गल्फ और इन ममालिक की तरफ जाते भी हैं, बाल्कन्स स्टेट की तरफ, और बहुत सारे लोग जो हैं, मतलब ये एक ओरिजिनेटिंग कंट्री भी है चूँकि यहाँ पे गुर्बत है, यहाँ से लोग उठ के बहुत सारे ममालिक में जाते हैं रोशन मुस्तकबिल के उम्मीद पर, लेकिन वो एजेंट माफिया के हाथों चढ़ जाते हैं और उनके साथ अलमनाक हादसात होते हैं, जिनमें कि ये है कि यहाँ से ईरान और ईरान तुर्की और फिर ग्रीस इन इलाकों से पैदल और बहरी इलाकों से लेके जाते हैं और वहाँ पर इन ममालिक में कबायली लोग एजेंट्स इनको यरगमाल बना देते हैं और फिर वो रब्ता करते हैं पाकिस्तान की फैमिली से, बारी ताज़ा करते हैं। मतलब वो उसका बाहर मुल्क का जाना जो है वो एक अगवा के केस में बदल जाता है। और ये एक डेस्टिनेशन कंट्री भी है जो कि अफ़गानिस्तान और इराक़ और शाम, ये बांग्लादेश वगैरह के लोग यहाँ पे आकर इलीगली बसते भी हैं। अच्छा, इसमें ये रूट्स भी हैं कि यहाँ से लीबिया और लीबिया के ज़रिए फिर समंदरी रास्तों से लोग यूरोप और ऑस्ट्रेलिया वगैरह इन ममालिक की तरफ सफ़र करते हैं जो कि इंतहाई ख़तरनाक है। तो हमारी आपसे अपील है कि आप एजेंटों के इस तरह के बहकावे में हरगिज़ ना आए।
وہ آپ کو بہتر مستقبل کی امید تو دلاتے ہیں، لیکن وہ آپ کو یہ نہیں بتاتے کہ آپ کے ساتھ آگے کیا ہونا ہے. اور جب آپ اپنا ملک چھوڑ کر باہر نکل پڑتے ہیں تو پھر آپ اپنے کنٹرول میں نہیں رہتے، بلکہ آپ ان ظالم اور ان ہیومن غیر انسانی رویہ رکھنے والے ایجنٹوں کے رحم و کرم پہ ہوتے ہیں. تو لہٰذا ان سے بچ کے رہیے، اور ان کے خلاف جس قسم کی بھی انفارمیشن ہو آپ FIA سے شیئر کیجیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم. کہ ان کو تمام ڈاکومنٹس جو ویلڈ تھے کس بنیاد پر ان کو روکا گیا، یا ان کا پاسپورٹ ان ایکٹیو ہو سکتا ہے کہ وہ پہلے کبھی ڈپورٹ ہوئے تھے. السلام علیکم ایوری ون، دس از ارم ندیم، اسسٹنٹ ڈائریکٹر FIA، پوسٹڈ ایٹ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کراچی. آج کے اس پلیٹ فارم سے میں آپ سب سے مخاطب ہوں بیسک اویئرنیس کے لیے، اور اس کے علاوہ دوسرے ٹاپکس جو ہر شہری کو بیرون ملک سفر کرنے سے پہلے پتہ ہونے چاہیے. سب سے پہلے ہم بات کریں گے ٹریول ڈاکومنٹس کے بارے میں. کسی بھی پیسنجر کو بیرون ملک سفر کرنے کے لیے ایک ویلڈ پاسپورٹ چاہیے ہوتا ہے، ویلڈ ویزا، اور اس کے علاوہ سپورٹنگ ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہوتے ہیں جو کہ جینون ہونے چاہیے. اور جو ٹریول ڈاکومنٹس میں پاسپورٹ اور ویزا ہے وہ بھی جینون ہونے چاہیے. اس کے علاوہ پیسنجرز کی مزید رہنمائی کے لیے ڈپارچر سے پہلے پری ڈپارچر فیسیلیٹیشن ڈیسک FIA کے ہر زونل آفس میں مقرر کیے گئے ہیں. ان ڈیسک کا مقصد یہ ہے کہ وہاں پر جو آن ڈیوٹی سٹاف ہوگا وہ شہریوں کی رہنمائی کر سکے کہ جو ان کے پاس ڈاکومنٹس ہیں جس کی بنیاد پر وہ ٹریول کرنا چاہتے ہیں آیا وہ ویلڈ ہیں یا نہیں، یا ان کے اندر اگر کوئی ڈسکریپنسی ہے جو اس پیسنجر کو نہیں معلوم تو وہ وقت سے پہلے وہاں جا کر وہ چیزیں کلیئر کروا سکیں. انٹرنیشنل ڈپارچر پہ جب کسی پیسنجر کو آف لوڈ کیا جاتا ہے تو ان کا سب سے مین کنسرن یہ ہوتا ہے کہ ان کو تمام ڈاکومنٹس جو ویلڈ تھے کس بنیاد پر ان کو روکا گیا. اب یہ ساری چیزیں ہیں وہ کسی پیسنجر کو بیسیکلی نہیں پتہ ہوتی، اور یہ جو ڈیسک قائم کیے گئے ان کا مقصد یہ ہے کہ کسی بھی قسم کی ڈسکریپنسی کو کلیئر کیا جا سکے. سو ہر شہری کو چاہیے کہ ان اینی کیس اگر ان کو لگتا ہے کہ وہ پہلے کبھی ڈپورٹ ہوئے تھے، یا ان کا پاسپورٹ ان ایکٹیو ہو سکتا ہے، یا انہوں نے نیا پاسپورٹ اپلائی کیا ہے، تو وہ جو کنسرن ادارہ ہے DG امپاس وہاں پر جا کر اپنے پاسپورٹ کی ویلیڈیٹی چیک کروا لیں. اس کے علاوہ اگر ان کو لگتا ہے کہ وہ ویلڈ ہوگا یا نہیں تو وہ FIA کے یہ جو فیسیلیٹیشن ڈیسک ہیں جو ہر زونل آفس میں ہیں وہاں پر جا کر اپنے ڈاکومنٹس کو ویریفائی کروا سکتے ہیں، تاکہ وہ کسی بھی قسم کی پریشانی سے بچ سکیں، اور ان کا جو قیمتی محنت کا پیسہ ہے وہ بچ سکے، اور ان کی فیملی کو اور ان کو خود کو کسی بھی قسم کی پریشانی نہ ہو. ڈنکی اب آسان لفظوں میں یہ سمجھ لیں، ڈنکی میں یہ ہوتا ہے کہ یہ پرانی ٹرم ہے. جب یہ ہمارا کنونشنل لینڈ روٹ چل رہا تھا، جیسے پاکستان سے ایران کا بارڈر کراس کیا، پھر ایران سے ٹرکی سے پھر آگے وہ بارڈر ہی کراس کراتے تھے، تو اس کو ڈنکی کہتے ہیں. اور ڈنکی ایکچولی وہاں پہ ہے ٹرکی سے آگے جو بارڈر کراس کرتے تھے، جو ان کو لیڈ کر رہا ہوتا تھا ان کو ڈنکر کہتے ہیں. تو وہیں سے یہ ٹرم بنی ہے ڈنکی، یعنی کہ لڑکوں نے پیدل راستے سے بارڈر کراس کر کے جو ہے وہ دوسرے کنٹری میں شامل ہونا ہے، تو وہ ڈنکر سے ڈنکی بنی ہے. یعنی آپ نے انلیگل وے سے لینڈ روٹ کے ذریعے سے بارڈر کراس کر کے دوسرے کنٹری میں. اب دیکھیں پاکستان سے جو ایران میں جائے گا وہ بھی ڈنکی ہے، ایران سے جو ٹرکی میں جائے گا پھر ڈنکی ہوگی، اور پھر ٹرکی سے جو آگے وہ انٹر ہوں گے پھر ڈنکی ہوگی. یعنی اس طرح سے کنٹینیوس وہ چیزیں آگے چلتی رہتی ہیں. یہ ڈنکی ہے اس میں سکسیسو چل. ڈنکی ہوائی راستے سے تو نہیں ہو سکتی، لیکن ہوائی راستے سے اب جب بھی سفر کریں گے تو آپ کو ویزا لینا پڑے گا، پاسپورٹ ہوگا اس کے لیے. ہمیشہ یہ سمندر کے راستے یا لینڈ روٹ کے ذریعے جو ہے بارڈر کراس کروایا جاتا ہے. جیسے ریسنٹ سے اب یہ ٹرینڈ چل پڑا ہے، اور ایک ہی میتھڈ ہے وہ لیبیا سے بہت زیادہ ڈنکی لگ رہی ہے. اور جو کنٹریز ہیں موراکو ہے، اس طرح کے جو کنٹریز ہیں جو نارتھ افریقہ کی کنٹریز ہیں، آگے آپ کو پتا ہے میڈیٹیرین سی ہے ایک چھوٹا سا، اسی کو کراس کریں تو آگے یورپ شروع ہو جاتا ہے. تو پھر وہ جو ناردرن کنٹریز ہیں افریقہ کے، وہاں سے آگے جو ہے وہ بوٹس کے ذریعے، شپس کے ذریعے وہ آگے جو لوگوں کو لے جاتے ہیں، دیٹ از ڈنکی کے ذریعے لے کے جاتے ہیں. پچھلے 3-4 سال میں بہت سارے انسیڈنٹس ہو چکے ہیں. یہ جو بوٹ انسیڈنٹس ہوئے ہیں، سنک ہوئے ہیں، اس میں بہت ساری قیمتی جانیں جو ہیں وہ ضائع ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اس سے پہلے جب یہ لینڈ روٹ آپریٹو تھا تو اس میں بھی بہت سارے لوگ جو تھے رستے میں، لڑکے جو تھے، ینگ جنریشن جو تھی، وہ رستے میں ہی آپ کو پتہ ہے وہ فوت ہو جاتے تھے. اس میں بارڈر ایریاز میں کہیں فائرنگ کی وجہ سے، کہیں کوئی اس میں سمندر میں ڈوب گیا، کہیں کوئی نہر میں ڈوب گیا. تو اس میں لائف کا بہت زیادہ رسک ہے ڈنکی میں. یہ تو اپنی لائف کو سٹیک
पे डालने के बाद आप वहां पे जाने के लिए कर रहे हैं। तो इसके आल्टरनेट वो सोचें, जरूर जाएं बाहर, जो लीगल माइग्रेशन है उसको एक्सप्लोर करें, सर्च करें, उसके मुताबिक अपनी कोई एजुकेशन है तो उसके मुताबिक अपनी एजुकेशन थोड़ी सी करें, उसके मुताबिक अपनी ओरिएंटेशन करें, और जो वो जायज तरीका है, सेफ तरीका है, उसको अपनाएं। बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं जो कि आप जो सेफ तरीके से, बड़े सिक्योर होकर भी आप वहाँ पे बाइज्जत तरीके से जा सकते हैं।